अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। आप दरून टीवी देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे, आज ये जो साने बारकान हुआ था उसमें वाइंड अप किया गया उस धरने को, उस पे बात कर लेते हैं। और साथ में एक और धरना भी चल रहा है, उस पे भी बात करेंगे। और बीएमपी ने भी आज एक अलामती एक दिन के लिए भूख हड़ताली कैंप लगाया, उस पे भी बात करते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो ये है कि सानिया बारकान से मुतालिक जो ये मरी इत्तेहाद की जानिब से जो मुजाहरा किया गया, और उसमें ज़ाहिर है कि बलूचिस्तान के तमाम सिविल सोसाइटी, पॉलिटिकल पार्टीज़ और आम लोग और सब ने इसमें पार्टिसिपेट किया और इज़हार यकजहती की। और एक प्रेशर बरार बिल्ड हुआ गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान पे और पुलिस पर भी। और कहीं ना कहीं किसी हद तक ये हुआ कि वो जो 5 लोग हैं जो मिसिंग थे अब तक, उस पे हमने बात की थी कि मिसिंग तो थे, लेकिन अभी तक हुकूमत, इंतज़ामिया और पुलिस ये कहने को तैयार नहीं है कि जी ये जो बरामदगियाँ हुई हैं ये किस से हुई हैं, किसके घर से हुई हैं, किसके तहवील में थे, किसके यरगमाली थे। अभी तक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया, तो इस वजह से जो सवालात हैं वो अब भी उठ रहे हैं इंतज़ामिया पे, पुलिस पे और बलूचिस्तान हुकूमत पे। ज़ाहिर है कि 5 लोग गायब हुए हैं 7-8 साल से, 2019 से अगर लगा लें, अगर वो गायब थे तो कहाँ थे। और ज़ाहिर है कि वो जो लवाहिकीन है, जो मुतासरा फैमिली है, वो तो इल्ज़ाम सरदार अब्दुर्रहमान केतरान पे लगा रहा है। और बाद में जो छापे मारे गए हैं, तो आज एक खबर ये भी मिलने को आई, और जो मरी इत्तेहाद के लोग थे वो कह रहे हैं कि जी कुछ फैमिली शायद पंजाब से, लाहौर से बरामद हुई। मतलब इस तरह की बातें हो रही हैं। तो भाई जहाँ से भी हुए हैं, कम से कम ये तो बताया जाए कि किसके तहवील से ये कल हमने डिटेल से बात की, किसके कहाँ से, किसके घर से ये उनकी बाजियाबी हुई है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि फैमिली को कहीं जो लाहौर की बात हो रही है, लाहौर के किसी बाजार में उन्होंने छोड़ दिया हो, या दुक्की बारकान वगैरह में उन्होंने किसी जंगल में छोड़ दिया और इन्होंने ढूंढ के लाया होगा। ऐसा तो नहीं है ना। कहीं ना कहीं किसी न किसी के तहवील में होंगे, किसी न किसी के घर में होंगे, या उसके या उनके कब्जे में होंगे। वो बहरहाल अभी तक हुकूमत ये बताने को तैयार नहीं है, और अभी तक ज़रा कि उसमें मुबहम बातें अभी चल रही हैं, शुकूक शुबात भी इसमें बढ़ रहे हैं। नंबर 1। दूसरी बात ये अच्छी हुई है कि वो जो हमने पहले दिन जब पहला प्रोग्राम किया था, वीलॉग किया था, हमने यही कहा था कि जिनकी सरबराही में आपने जो कमेटी बनाई है ना, JIT, DIG जॉब डिवीज़न, DPO बारकान, जो जिनको कटहरे में लाके खड़ा कर देना चाहिए था। हुकूमत की सबसे बड़ी गलती ये थी कि सब इन्हीं की सरबराही में वहाँ पे ये कमेटी बना दी, वो कमीशन बना दी, JIT बना दी। तो अच्छी बात ये है कि DPO, DC और DIG उनको तब्दील कर दिया गया। अभी सुनने में आया नजीब कमरानी है शायद, मैं नाम भूल गया, जो DC लगाए गए हैं, तो वो अच्छे शोहरत के मालिक हैं, ईमानदार हैं, उनको डिप्लॉय किया गया बारकान। मुमकिन है वो कुछ ये जो केस चल रहा है तो उसमें कोई अच्छी पेशरफ सामने आए, जो लवाहिकीन है, जो मुतासरा ख़ानदान है, उनको कम से कम इंसाफ मिले। देखें, इसमें एक फैमिली नहीं, 2 फैमिली मुतासर हुए हैं। एक वो फैमिली है जो खातून अभी तक लावारिस है, जिसके बारे में कुछ नहीं पता कि कौन है, समझ गए। दूसरा, खैर जो 2 लड़कों की लाशें थी वो तो सबको पता था, मोहम्मद खान ने शनाख्त की, उनके बच्चे थे, उनको हवाले कर दिया गया। तो वो जो लावारिस, हालांकि लावारिस तो नहीं है, तो जिनकी भी ये फर्जंद है, जिनका खून है, ये खातून, ये लड़की, जिसके घर का फर्द है, वो अब तक सामने क्यों नहीं आ रहे हैं। ये रियासत के इंसाफ पर एक सवालिया निशान है। उसकी वजह ये है कि वो ख़ानदान, जो खातून का जो ख़ानदान है, जो लवाहिकीन है, वो किसी न किसी के डर और खौफ की वजह से सामने नहीं आ रहे हैं, अपना डेड बॉडी उठाने को तैयार नहीं है। तो फिर अंदाज़ा लगा लें कि नवाबों सरदारों का कितना बड़ा खौफ होगा हमारे मुआशरे में, कितना बड़ा खौफ है। ये रियासत सोचना चाहिए कि किसी इलाके में
کسی خاتون ہو یا مرد ہو، اس کا قتل کیا جاتا ہے، ان کو ریپ کیا جاتا ہے، تشدد کی جاتی ہے، کیمیکل پھینکا جاتا ہے، تیزاب پھینکا جاتا ہے، ظلم کی انتہا کی جاتی ہے، لیکن جو وارث ہیں مقتول کا، وہ اس کے وارث سامنے آنے کو تیار نہیں ہوتے خوف کی وجہ سے۔ تو یہ خوف ریاست نے ختم کرنا ہے لوگوں کے دلوں سے، سرداروں، نوابوں، ظالموں، جابروں، کوئی بھی ہو، ان کے دلوں سے خوف ریاست نے ختم کرنا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے ان نوابوں، سرداروں یا جو بھی طاقتور لوگ ہیں، ان کے سامنے ریاستی مشینری ناکام ہے۔ یہ خوف اس شخص کا نہیں ہے جس کا، اس بندے کا، اس خاندان کا نہیں ہے جس کی بیٹی اس وقت تابوت میں پڑی ہوئی ہے، وہ سامنے نہیں آ رہا۔ یہ خوف ریاست کا ہے، یہ خوف ریاست کو ہے، کیونکہ ریاست تحفظ نہیں دے سکتی۔ تو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ خوف زدہ، پھر خوف زدہ ریاست کو کہا جانا چاہیے کہ خوف زدہ ریاست ہے، اس کو انصاف ملنا چاہیے۔ اچھا، یہ جو دھرنا دو جگہ تقسیم ہوئی، اس کی بھی وجہ یہی تھی۔ دیکھیں تو ٹھیک ہے، اس میں پہلا اقدام جو اٹھایا، دیر سے اٹھایا لیکن مری اتحاد نے اٹھایا، بہت اچھی بات ہے۔ مری اتحاد کو سب سے پہلے جس دن خاتون کا ویڈیو وائرل ہوا تھا، تو اس دن مری برادری کو اٹھنا چاہیے تھا، اس کے بعد پوری بلوچ قوم کو اٹھنا چاہیے تھا، بلوچستان کی عوام کو اٹھنا چاہیے تھا، لیکن نہیں اٹھے۔ بہرحال یہ اچھا قدم اٹھایا مری اتحاد نے، کم سے کم ڈیڈ باڈیز کو دفنانے کے بجائے ایک احتجاج ریکارڈ کروایا۔ اس احتجاج کے نتیجے میں جن لوگوں نے اظہار ہمدردی کی، اظہار یکجہتی کی، وہ پورا بلوچستان بلکہ پاکستان کے ہر معاشرے کے ہر فرد نے اس کی مذمت کی اور اظہار یکجہتی کی اس متاثرہ خاندان کے ساتھ۔ ایک دباؤ بڑھ گیا، تو اس کے بعد 5 افراد، 2 خواتین، 3 مرد بچے، وہ بازیاب ہو گئے ہیں، صحیح سلامت ہو گئے ہیں۔ یہ کامیابی ہے اس دھرنے کی۔ لیکن دیکھیں جو بنیادی جو مطالبات ہیں، اس میں تو ابھی تک پیش رفت نہیں ہوئی ہے۔ وہ جو خاتون ہے، تو کیا وہ خاتون کے لیے احتجاج مری اتحاد کا صرف وہ 2 لڑکوں کے لیے تھا؟ جو خاتون ماری گئی ہے، کہا جا رہا ہے کہ اس نے ویڈیو وائرل کی تھی اور اس بنیاد پہ ماری گئی ہے، تو پھر یہ جو مری اتحاد کے جو کرتا دھرتا جو سامنے بیٹھے ہوئے تھے، جو میڈیا میں رو رو کے آنسو بہا رہے تھے، تو اس کا مقدمہ بھی ان کو لڑنا چاہیے تھا۔ تو پھر ایک ایندے میں مطالبہ یہ رکھ دینا چاہیے تھا کہ جی اس خاتون کے بھی وارث کون ہے، ان کو لایا جائے، اس کی شناخت ہونی چاہیے، پھر اس کو باعزت جا کے دفنایا جائے، کیونکہ زندگی میں تو اس کو عزت نہیں ملی، وہ بے عزتی ملی، اس کو ریپ ملا، لیکن مرنے کے بعد کم سے کم اس کی تدفین باعزت طریقے سے ہونی چاہیے تھے۔ لیکن بہت میرے خیال میں انتہائی کم ظرفی کا مظاہرہ کیا گیا جو احتجاج میں بیٹھے ہوئے تھے، انتہائی کم ظرفی کا۔ انہوں نے اس خاتون کے بارے میں بعد میں کوئی بات ہی نہیں کی، جی ہماری لاشیں دیں ہم۔ وہ محمد خان متاثرہ تھا، بالکل اس کے لیے کہیں حد تک اس کی داد رسی اس لیے ہوئی ہے کہ اس کے بندے واپس آ گئے ہیں وغیرہ۔ اس خاتون بیچارے کا کیا قصور تھا؟ اس کے لیے پھر اگر آپ 3 دن بیٹھ سکتے تھے محمد خان کے بچوں کے لیے، تو 2 دن اور خاتون کے لیے بھی بیٹھا جانا چاہیے تھا، نہیں۔ اسی لیے جو اختلاف پیدا ہو گئے اس دھرنے کے اندر، وہ ابھی بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ان کا ظاہر یہ تو بالکل لاجک بالکل صحیح ہے، درست ہے کہ بھی خاتون کے وارثوں کو کھوجا جائے اور شناخت کروائی جائے اور قاتلوں کا پتہ لگایا جائے۔ یہ تو ابھی بھی جو دھرنے میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں تو وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں، اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی مطالبہ رکھا ہے کہ پچھلے دن جو سی ٹی ڈی نے خاتون کو خودکش حملہ آور قرار دے کر جو گرفتاری کا دعویٰ کیا ہے، اس میں متضاد ظاہر ہے کہ اس کے بیانات میں سی ٹی ڈی کے متضاد ہیں۔ وہ کہتی ہے جم پارک میں ہم نے جا کے گرفتار کیا ہے، جب خاندان کے لوگ کہتے ہیں گھر میں رات کے 2 بجے چھاپا مار کے خاتون کو اٹھایا، پورے خاندان کے لوگوں کو، خواتین کو اٹھایا گیا، 2 بچوں کو اٹھایا گیا، تو یہ سی ٹی ڈی کے اس میں متضاد جو اپنے اسٹیٹمنٹ ہے وہ اس میں بڑا تضاد ہے۔ تو اسی حوالے سے یہ جو ریڈ زون میں
बारकान सानिया के जो लोग बैठे हुए थे मरी इत्तेहाद वाले, वो उड़ गए तो दूसरे लोग आके बैठ गए, उन्होंने कहा जी इसकी भी इंक्वायरी होनी चाहिए। अगर देखा जाए तो सीटीडी की जो कार्रवाई है वो ज़्यादातर मशकूक, मैंने पहले भी कहा था कि ज़्यादातर मशकूक होती है। गुज़िश्ता रोज़ सिंध पुलिस ने, कश्मीर पुलिस ने शायद चंद लोगों को गिरफ्तार किया था जो असलिया सप्लाई कर रहे थे। वो बाद में पता चला जी वो सीटीडी के एहलकार हैं, वो सिब्बी से उनकी ड्यूटी सिब्बी में थी, और असलिया उनसे बरामद हुआ, रॉकेट लॉन्चर, दस्ती बम, पता नहीं क्या क्या बरामद हुआ। वो सिंध पुलिस ने सीटीडी बलूचिस्तान के एहलकारों को गिरफ्तार किया है। फिर इसकी रिपोर्टेशन पक्का, फिर आप अंदाज़ा लगा लें कि किस हद तक एक शफाफ इनकी कार्रवाइयाँ होती हैं। इसलिए ये शकूक व शबात हैं वो तो आवाम के अंदर बढ़ते हैं इनके बारे में। बीएमपी ने आज एक भूख हड़ताल की, ऐसे समझे कि अलामती भूख हड़ताल थी एक दिन के लिए। तो कोयटा प्रेस क्लब के सामने उन्होंने भूख हड़ताली कैंप लगाया। उसमें बीएमपी के जो लीडरशिप ने, उन्होंने भी सीटीडी की इस कार्रवाई को बोगस करार दिया, और उन्होंने कहा कि सीटीडी के जो एफआईआर उन्होंने काटा है, या जो उसके ये बोगस है, एफआईआर ये मुकदमा बोगस है, ये बीएमपी ने इसका भी, तमाम लोग कह रहे हैं, आप सोशल मीडिया उठा के देखें, हर फर्द इस बारे में बात कर रहा है। और साथ में आज बीएमपी ने इस पे बात की है कि जी ये बोगस है, और यही लोग जो रेड जोन में बैठे हुए हैं उनका भी मुतालिबा यही है कि इस पे इंक्वायरी, शफाफ इंक्वायरी होनी चाहिए। इधर भी सीटीडी की जो कार्रवाई है वो बोगस है, और वो पता नहीं अभी किस वजह से वो इस तरह की कार्रवाइयाँ करती हैं, समझ नहीं आती। लेकिन एक बात तय है, जो करने वाले हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है, एक गुजारिश है कि ये जो मामला चल रहा है बलूचिस्तान में, शोरिश चल रहा है, इसमें ख़वातीन को इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए। बहुत से लोग, पॉलिटिकल पार्टीज़ भी यही कहते हैं। कल नेशनल पार्टी के एक वो जो धरने में उन्होंने लोगों ने जो खिताब किया, वो भी यही कह रहे हैं कि ये ख़तरनाक, ये जो ख़वातीन को उठाने, गिरफ़्तार करने, बोगस मुबैना तौर पर जो बोगस वो एफआईआर वगैरह करवाते हैं, तो ये बड़ा मेरे ख़्याल में इंतहाई ख़तरनाक रुझान है, बहुत ख़तरनाक है। इस माशरे में बहुत ख़तरनाक रुझान है, बढ़ गया है। इससे पहले आपको याद होगा कि एक खातून को कोयटा के गिशकोरी से गिरफ़्तार किया गया। उसके हस्बैंड को और ख़ातून को, राशिदा शायद उनका नाम था, उनको गिरफ़्तार किया गया। बाद में सीसीटीडी बाद में उनको छोड़ दिया, कोई सबूत, कोई कुछ वो नहीं हुआ। तो ये थोड़ा मतलब मोहतात रहना चाहिए ऐसे कार्रवाइयों पे। और ये अगर कार्रवाई इस तरह जारी रही, यकीन करें मुझे फ्यूचर बहुत ख़तरनाक नज़र आ रहा है। ज़ाती तौर पर मेरा ख़दशा है, एक खौफ है मुझे कि इस तरह अगर ख़वातीन को मतलब ज़ाहिर है कि वो नंबर गेम की भी बात होती है, बहुत से फोर्सेस के दरमियान नंबर गेम की भी बात होती है, और फिर वो इस तरह की कार्रवाइयाँ करते हैं ताकि आगे नंबर बढ़ें वगैरह। तो ये नंबर गेम के चक्कर में अगर ख़वातीन को उठाने के तरीक़ाकार है, ये इंतहाई, मेरे ख़्याल में मुझे जो लग रहा है बहुत ख़तरनाक है। मुआशरे का कोई फ़र्द इसको कबूल नहीं करेगा, तस्लीम नहीं करेगा। आहिस्ता आहिस्ता मुआशरा पट पड़ेगा, इन ऐसी कार्रवाइयों पे पट पड़ेगा, ये याद रखें। इस पे थोड़ा मोहतात रहना चाहिए। और अभी भी मुतालिबा यही है कि बीएमपी ने भी आज यही मुतालिबा रखा था, और बीएमपी के बकौल के उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म के सामने ये बात रखी है। शायद वज़ीर-ए-आज़म कुछ दिन के बाद वो कोयटा आ जाएँ इस मामले पे। और बीएमपी ने ये एक धमकी भी दी है मरकज़ी हुकूमत और सूबाई हुकूमत को। मरकज़ी हुकूमत को ज़्यादा इसलिए कि सूबाई हुकूमत को इसलिए ज़्यादा कि इस वक़्त अगर एक अटेम्प्ट हुआ है वज़ीर आला बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम-ए-एतमाद का, उसमें सरदार अख्तर जान मेंगल ने इनडायरेक्टली अपना असर रसूख इस्तेमाल करके ये हुकूमत बचाई है। अगर अभी अख्तर मेंगल बीएमपी ने खुद अगर कोई अटेम्प्ट की तो ये हुकूमत नहीं बचेगी, जो मुझे लगता है। अगर बच भी जाए तो इंतहाई कमज़ोर पोजीशन में है होगी, अपोजिशन बड़ा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, और हुकूमत इंतहाई कमज़ोर पिच पे खड़ी होगी। और वैसे भी अगर देखा जाए तो जिस तरह के वज़रा की जो कारकर्दगियाँ हैं अब तक, तो ये हुकूमत की कोई मिसाली कारकर्दगी नहीं है उसकी वज़रा की। तो स्ट्रॉन्ग अपोजिशन आ गई
تو یقین مانے دھجیاں اڑائی جائیں گی اس حکومت کی. اور ساتھ میں مرکزی حکومت کو ایک چیلنج ہوگا اگر بی ایم پی نے اپنا فیصلہ لے لیا مرکز میں. تو ایک تو پی ڈی ایم کے جو اتحاد ہے وہ آلریڈی پی ڈی ایم کا اتحاد میں آپ کو مصنوعی اتحاد ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں. پی ڈی ایم اتحاد میں زرداری، مولانا فضل الرحمان یا نواز شریف ایک دوسرے کے جمہوریت بچانا وغیرہ، ریاست بچانا سارا یہ ڈھکوسلا ہے. وہ دراصل اپنے مقدمات وغیرہ ختم کروانا چاہ رہے تھے، جو بھی کرواتے وہ تو بھی ذرا کہ ایک بالکل کمزور پچ میں کھڑا ہے مرکزی حکومت. اور مرکزی حکومت کو بلوچستان کے معاملات سے کوئی غرض نہیں ہے، اس نے بالکل کھلا ڈلا چھوڑ دیا ہے. یعنی مسنگ پرسن کے اور لوگوں کو سی ٹی ڈی کے جو کارروائیاں ہیں ان کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کوئی 5-6 مہینے 7 مہینے پہلے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، باقی مرکزی کابینہ کے جو ممبران تھے وہ آگے، انہوں نے ادھر بہت سے وعدے وعید کیے لیکن ان پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. اور سب سے زیادہ جو نزلہ گر رہا ہے نا پی ٹی ایم حکومت کا بلوچستان پہ مخالفت کا، وہ بی ایم پی اس کے زد میں ہے. آج بی ایم پی کے دوستوں کو جو ملے ان کو میں نے یہ بات کہی بھی تھی کہ جی یہ نزلہ آپ لوگوں کو پی ڈی ایم کی وجہ سے پڑا. پی ڈی ایم سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے 2 وزارتوں کے، اس کے علاوہ کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر آپ کی بات نہیں مان رہے ہیں، کچھ آپ خود کہتے ہیں ہم نے مطالبات رکھے ہیں، ایگریمنٹ کیے اور پی ڈی ایم کے ساتھ ریٹرن میں، اگر اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے اور الٹا آپ کو پورے بلوچستان میں کرٹیسائز اور تنقید کے زد میں ہو، آپ خواہ وہ سیاسی پارٹیاں ہوں، سول سوسائٹی ہو یا عام لوگ ہوں، وہ آپ کو روزانہ کی بنیاد پہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، تو آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ کے گراف پہ بلوچستان میں کیا ہوگا. بی ایم پی کے دوستوں کو، بی ایم پی کی لیڈرشپ سے میں مخاطب ہوں کہ یہ جتنا جلدی ہو سکے اپنا فیصلہ لے لیں. پی ڈی ایم کے ساتھ باقی مجھے نہیں پتا سندھ پنجاب میں ان کے ساتھ وہ نون لیگ یا پیپل پارٹی وغیرہ ان کے ساتھ کیا وہ جانے، ان کا ظاہر معاملات جانے، لیکن بی ایم پی پی ڈی ایم کی وجہ سے انتہائی تنقید کا اس کو سامنا ہے بلوچستان میں. ظاہر ہے کہ بی ایم پی کا جو گراس روٹ ہے وہ تو بلوچستان ہے، بلوچستان کے لوگ ہیں، بلوچ عوام ہیں. جب وہی آپ کے اوپر اتنی سختی سے تنقید کر رہے ہیں تو پھر آپ کو اندازہ کر لینا چاہیے کہ عوام کی رائے کتنی مختلف ہے پی ڈی ایم کی حکومت سے متعلق. تو یہ اپنا فیصلہ آپ لے سکتے ہیں، آپ ساتھ بھی دے سکتے ہیں. اور جس طرح کہ آج ولی کاکڑ صاحب نے کہا کہ جی ہم نے سی سی کا میٹنگ بلا کے ہم اس کا فیصلہ کریں گے کہ ہم نے مرکزی حکومت سے بھی نکلنا ہے اور بلوچستان حکومت کو ایک ٹف ٹائم دیں گے، ہو سکتا ہے کہ ہم تحریک عدم اعتماد لائیں. تو یہ بھی دیکھیں گے آنے والے وقت میں کہ بی ایم پی کا اسٹرانس کیا ہوگا اور وہ اس بارے میں کیا فیصلہ کرے گی. لیکن ظاہر تنقید تو بی ایم پی پہ ہو رہی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اچھا میں ایک اور چیز میں بھول گیا تھا، میں آپ کو اس پہ بھی آ جاؤں گے ثانیہ بارکان پہ. لیکن اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اندرونی طور پر ایک ڈیل ہوا ہے مری برادران کے ساتھ، اور ظاہر کہ پھر صدر کے طرح دوسرا فریق ہے. اندرونی طور پر کوئی ڈیل ہوا ہے، کہا جا رہا ہے کہ 30 کروڑ کی ڈیل ہوئی ہے. غیر مصدقہ ہیں لیکن پہ ظاہر کی بات ہوتی ہے. غیر مصدقہ اس لیے ہیں کہ لوگ کل پہ اس پہ بات نہیں کر رہے ہیں، لیکن 1-2 جگہ جو میں نے بات کی ہے انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اس میں پیسے کی انوالومنٹ ہے. شاید اس 30 کروڑ میں شاید 5-6 کروڑ محمد خان کی فیملی کو خون بہا کے طور پر دیا جائے. باقی پیسے کس کو ملنے ہیں، کس نے لینے ہیں، کس نے لیے ہیں، وہ ظاہر کہ وقت بڑا بحرم ہے اور چیزیں چپتی نہیں ہیں. یہ آج میں آپ سے مبہم باتیں کر رہا ہوں، ممکن ہے کہ ہفتہ 10 دن 20 دن مہینے کے بعد کل کی میں آپ کو بتا سکوں، اس پوزیشن میں ہو جاؤں کہ پیسے کس نے لیے. تو یہ بھی ایک حوالے سے میں نہیں کہتا ہوں کہ ہماری اتحاد کے لوگ جو دھرنے پہ بیٹھے ہوتے انہوں نے لیے یا ان کے ساتھ کوئی ڈیل ہوئی ہے. کرتا دھرتا جو ہیں، جو فیصلہ کن ان کا جو فیصلے کے اختیار رکھتے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتا، ان کے ساتھ بہرحال ایک ڈیل ہوئی ہے. اور جس انداز سے جو دھرنا ختم کرنے کا اعلان کیا گیا، جس طریقے سے کیا گیا، اس سے تو یقین مانیں کہ ہر فرد وہ کیا کہتے ہیں انگلی دانتوں چبانے پہ مجبور ہوا، حیران رہ گئے، بالکل شوک ہو گئے.
اچانک ایک ایسی چیز ہو گئی. تو اس سے بعد میں ظاہر ہے کہ رابطے ہوئے، معلومات لینے کی کوشش کی گئی، تو آخری نتیجہ یہ آیا کہ جی 30 کروڑ کی ایک ڈیل ہوئی ہے. خون بہا ہے. ظاہر ہے وہ کہتے ہیں نا، بلوچی روایت ہے، خون بہا ہوتا ہے، اس میں فیصلے ہوتے ہیں، فلانا ہوتا ہے. میں نے پہلے بھی ویلاگ میں بولا کہ انصاف ملنے کی بجائے اس طرح کوئی بلوچی کی دیوان ہو گیا، جی فیصلہ ہو گیا. اب تک فیصلہ بہرحال نہیں ہوا ہے، فیصلے کے حوالے سے ڈیل ہو چکی ہے. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.